बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका सय्यदी या हबीबल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिजवी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज के इस वीडियो पैगाम में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि मौजूदा दौर में ज्योतिष, वैदिक, हिंदुआना, इंडियन एस्ट्रोलॉजी का जो योगा सिस्टम है, ये सिस्टम भी हमारा मुसलमानों का अता करदा है और मुझे सबसे ज्यादा तनकीद का निशाना इंडिया से बनाया जाता है। और बनाने वाले वो लोग हैं जिनको एस्ट्रोलॉजी के सर पैर का भी पता नहीं है और वो मुझे भाषण देते हैं कि मौलवी साहब ये आपका काम नहीं है। तो क्या ये तुम्हारे अब्बा का काम है? ये मौलवी साहब का ही काम है, ये मेरा ही काम है, चूंकि ये मेरे आबाओ अजदाद का इल्मी वर्सा और एहसासा है जो आपने हमसे लिया और आज हमें ही आंखें दिखाने लग गए। आप गूगल कर लीजिए, आप विकिपीडिया पे तशरीफ ले जाइए, आप इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका पे तशरीफ ले जाइए, आप दुनिया के किसी भी तहकीकी सर्च इंजन से सर्च कर लीजिए, आपकी आंखें खुल जाएंगी, आपके 14 तबक रोशन हो जाएंगे कि ये जो आपके पास मौजूदा इल्म नजूम है, ये सब का सब अरब से मुंतकिल हुआ, अरब हमला आवरों की जानिब से आपको मिला और फिर खास तौर पे अरबों ने ये इल्म यूनानियों से लिया और यूनानियों ने ये इल्म मिस्रियों से लिया और मिस्रियों ने ये इल्म बाबल से लिया और बाबल की बुनियाद जनाब इद्रीस ओज़ारस जनाब एलिया तिब्शी ने रखी। तो ये मज़ाहिब इब्राहिमी से मुतालिक है, इस पे मैंने काफी वीडियो बनाए हैं। तो आज मैं सरेदस्त आपकी ये गलत फहमियां, खाम ख्यालियां ये दूर करने के लिए ये वीडियो तैयार कर रहा हूं। इसमें मैं आपको एक चीज बताने जा रहा हूं। इस वक्त ये जो योगास बयान किए जा रहे हैं, और मैं क्या करूं, यहां हमारे पाकिस्तान में जो नाम नेहाद एस्ट्रोलॉजर्स, जो एस्ट्रोलॉजी के नाम पे और उसके मुंह पे कलंक है और धब्बा है और मोनालिसा को परवीन शाकिर साबित करने पे तुले हुए हैं, उनसे मैं क्या गिला करूं। 500 साल पुराना योग, थंबनेल देखें इनके, 1000 साल बाद एक योग आ रहा है। यानी आप लोग दिन रात इंडियन एप्लीकेशंस और इंडियन वेबसाइट्स चाटते हैं और वहां से मवाद चोरी करते हैं और उसको फिर आप उसमें खलत मलत और बिल्कुल वो बातें जिनका इल्म नजूम में कोई सर पैर ही नहीं है, उनको शामिल करके आप बयान करते हैं और आवाम को आप बेवकूफ बनाते हैं। तो धंधा आपका खूब चला हुआ है और पाकिस्तान में खास तौर पे रूहानियात के नाम पे जो धंधा है ये खूब चमका हुआ है। उसकी सबसे बड़ी बुनियादी वजह यह है कि यहाँ जिसको कोई काम नहीं करना आता है वो एस्ट्रोलॉजर बन जाता है और कोई पूछ परीत तो होती नहीं है। ठीक है, अब मैं आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूं कि ये जितने भी योगाज हैं इनकी बेस क्या है। इत्तेसाल योग, चूंकि मैंने अब नेक्स्ट टाइम ये बयान करने हैं तो फिर आपकी तकरीरें शुरू हो जाएंगी कि मुफ्ती साहब आप साइडेरियल सिस्टम बयान कर रहे हैं, आप वैदिक सिस्टम बयान कर रहे हैं। ये वैदिक सिस्टम बयान नहीं कर रहा हूं, ये हमारा सिस्टम है जो आपने हमसे लिया। मैं उसे बयान करने का पूरा पूरा हक रखता हूं चूंकि मेरे पास बेसिक बुक्स मौजूद हैं। मैंने अरब इल्म नजूम को पढ़ा है, मैंने फारसी इल्म नजूम को पढ़ा है, मेरे पास उलमाए अरब और उलमाए फारस की कुतब का एक बहुत बड़ा जखीरा मौजूद है। तो मैं उसे बयान करने का पूरा पूरा हक रखता हूं, तो मैं उसे बयान करूंगा। इत्तिसाल सैयारगान योगास का एक निहायत अहम कानून है जिसे तरीका ताजिक कहा जाता है। यह तरीका गजनी के बादशाहों की सरपरस्ती में समरकंद, बुखारा, ताजिकिस्तान के उलमाए नजूम ने मुरतब किया और अहले हिंद को मुंतकिल किया। इसका संस्कृत जबान में तर्जमा एक हिंदू आलिम नीलकंठ ने किया जो ताजिक नीलकंठी कहलाता है, और उसके बाद यह तर्जमा सुरदास ने किया जो ताजिक सुरदासी कहलाता है। तो इस तरीका ताजिक के जो औज़ाए फल्की इत्तिसाल योग हैं, उसकी जितनी भी इस्लाहें डायमेंशन इंडियन एस्ट्रोलॉजी में बयान हुए, आज भी उन्हीं नामों से बयान हो रहे हैं और इन सब के नाम अरबी में है,
فارسی میں ہے، اور آج تک جو نریانہ طریقہ ہے، یعنی ہندی نجوم، اسٹرالوجی، انڈین اسٹرالوجی، ویدک اسٹرالوجی پہ لکھی ہوئی کتابیں، ان میں یہ نام آج بھی استعمال ہو رہے ہیں۔ انڈین ویب سائٹس پہ یہ نام آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ گوگل کر سکتے ہیں، ساری حقیقت آپ کے سامنے آ جائے گی۔ اتصال یوگاز وہ 14 ہیں، چہاردہ معصومین علیہ السلام کے نام پر۔ چہاردہ معصومین علیہ السلام کے فارسی غلاموں نے علم فلکیات کی روشنی میں 14 اوضاع ترتیب دیے۔ اب یہ ہمارے عربی زبان کے گرامر میں، جسے صرف و نحو کہا جاتا ہے، خاص طور پہ صرف میں ہر صیغہ کی گردان کے 14 صیغے ہوتے ہیں، ہر لفظ مادہ مشتق کی گردان کے 14 صیغے ہوتے ہیں۔ تو آسمان پہ بھی جو 14 اوضاع بیان کیے وہ چہاردہ معصومین علیہ السلام سے تعلق رکھتے ہیں، اور ہم چہاردہ معصومین علیہ السلام کے ماننے والے، ان سے مودت ولا رکھنے والے ہیں۔ وہ اللہ نے یہ علم ہمیں دیا ہے، ہمیں بخشا ہے، چونکہ یہ علم سوائے ائمہ اہل بیت سے مودت ولا رکھنے والوں کو نہیں ملتا، یہ انہی کو ملتا ہے جو آل رسول پاک کی عقیدت، احترام اور ان کا عرفان رکھتے ہیں۔ تو عربی نام جو پہلا یوگ ہے، جوگ، یوگ، یوگ سے یوگا بنا، یہ دلیل اتصال، جسے ہندی میں دلیل اتشال کہا جاتا ہے، انہوں نے لفظ بگاڑا۔ تو سب سے پہلا یوگ دلیل اتصال ہے۔ یہ اوضاع فلکی، یہ پلانٹس کا ایک خاص کمبینیشن آتا ہے جس کی بابت اسٹرالوجر پیشگوئی کرتا ہے، اچھے یا برے اس کے اثرات کو بیان کرتا ہے، اور وہ بالکل درست ہوتے ہیں، اس میں غلطی کا کوئی سرے سے امکان نہیں ہوتا ہے بحمدہ تعالی۔ تو پہلا یوگ دلیل اتصال یوگ، جو ہندی میں بگڑ کے اتشال یوگ بن گیا۔ دوسرا دلیل الانصراف، دلیل انصراف، یہ آج بھی ویدک انڈین جیوتش اسٹرالوجی میں، نریانہ سسٹم میں انصراف یوگ کہا جاتا ہے، سیدھا سیدھا انصراف یوگ اس کو کہا جاتا ہے۔ تیسرا دلیل نقل نور، جسے نقط یوگ کہا جاتا ہے۔ دیکھیے سیدھا سیدھا عربی نام، وہ ہندی میں آپ نے اس کو نقط یوگ بنا دیا۔ چوتھا دلیل جمع نور، اس کا ہندی میں نام بگاڑ کے جمعیہ یوگ بنا دیا۔ پانچواں دلیل منع نور، اسے مریوگ بنا دیا، منع یوگ کو مریوگ بنا دیا۔ چھٹا دلیل قبل نور یا قبول النور، اسے کمبول یوگ بنا دیا۔ اور ساتواں دلیل غیر قبول نور، اسے غیر کمبول یوگ بنا دیا۔ آٹھواں دلیل خالی السیر، اسے کھلا سر یوگ بنا دیا۔ نواں دلیل رد نور، اسے ردی یوگ بنا دیا۔ دسواں دلیل رفع قوت، اسے رخان یوگ بنا دیا۔ گیارہواں دلیل غیر تدبیر، اسے دوتوت تنبیر یوگ بنا دیا۔ اور 12واں دلیل تدبیر، اسے تنبیر یوگ بنا دیا۔ 13واں دلیل قوت کو قوت یوگ بنا دیا، قوت کو قوت یوگ بنا دیا۔ اور دلیل دروف جو 14واں یوگ تھا، اوضاع فلکی، تاجک اسٹرالوجی، پرشین اسٹرالوجی، چہاردہ معصومین علیہ السلام سے مودت اور ولا رکھنے والے موالیان حیدر قرار کا جو پرشین علم نجوم تھا، جس کے بارے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا لو کان الدین عند ثریا لنالہ الرجال من ابناء فارس، اگر اسلام دین ثریا ستارے پہ بھی ہوتا تو فارسی اسے وہاں سے لے آتے۔ تو فارسیوں کا جو 14واں یوگ تھا دلیل دروف، اسے دروپ یوگ بنا دیا، دروپ یوگ۔ تو یہ یوگاز ہمارے ہیں، تو میں انہیں بیان کروں گا اور خم ٹھوک کے ڈنکے کی چوٹ پہ بیان کروں گا۔ اگر کسی کو تکلیف ہوتی ہے تو بھلے ہوتی رہے، کیا میں اپنا ورثہ علمی بیان نہ کروں؟ کیا میں سکھوں اور ہندوؤں، دیکھیے میں تمام مذاہب کا احترام کرتا ہوں، میں نہیں چاہتا کہ میں یہاں سناتن دھرم کا بخیا ادھیڑنے بیٹھ جاؤں، لیکن اگر آپ پنگے بازی کریں گے، اگر آپ مجھ پہ کیچڑ اچھالیں گے، اگر آپ مجھ پہ انگلیاں اٹھائیں گے، تو یاد رکھیے گا میں آپ کو بتاؤں گا، میں کوئی رعایت نہیں برتوں گا۔ میں پھر آپ کو بتاؤں گا کہ
یہ جو کچھ بھی آج آپ بیان کر رہے ہیں یہ آپ نے کہاں سے لیا ہے, اس کے سکہ سورسز کون سے ہیں؟ آپ کو پاکستان کے کسی دوسرے یا للے تللے یا نلے سے تو تکلیف نہیں ہوتی, چونکہ وہ آپ کی دکھتی رگوں پہ ہاتھ نہیں رکھتے. آپ کو تکلیف عمران حیدر رضوی سے ہو رہی ہے, وہ اس لیے ہو رہی ہے چونکہ اس نے آپ کی نیا ڈبونے کی ٹھان لی ہے, اور یہ آپ کی کھٹیا کھڑے کیے ہوئے ہیں اور آپ کے بخیے ادھیڑ رہا ہے, اور آپ کا مکروہ چہرہ دنیا کو دکھا رہا ہے. ابھی تو میں نے کچھ دکھایا ہی نہیں ہے, ابھی تو میں نے کچھ بتایا ہی نہیں, ابھی تو میں نے آغاز ہی کیا تھا. تو آپ تل ملا اٹھے, آپ نے انگاروں پہ پیر رکھ لیے, آپ نے مرچیں چبا لی اور کانوں سے دھواں نکالنا شروع کر دیا. ابھی تو کام شروع ہی نہیں کیا میں نے, ابھی تو آسٹالوجی کی میں نے ابھی الف بے بیان کرنا شروع کی. تو یہ میں بیان کروں گا, میں بتاؤں گا کہ سائیڈیریل سسٹم بابلی سسٹم ہے, سمیری سسٹم ہے, یہ کلدانیوں کا سسٹم ہے, اور وہاں سے یہ مصر اور یونان میں پہنچا اور اسے عربوں نے ٹرانسلیٹ کیا. عرب نے اوریجن آف اسٹرالوجی لکھ کے اگر آپ گوگل کیجئے نا تو گوگل بابا آپ کو بتائے گا کہ حقیقت الامر کیا ہے. مفتی محمد عمران حیدر رضوی کو اجازت ہے, میں انشاءاللہ آ رہا ہوں آپ کو یوگاز بھی بتانے کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.